يكم سفر انڈیا کا سفر مقام کل بالا مجلس سے ادا ہو رہی ہے جس نے پڑھ مالن عالم عباس بٹی علی رضا کھوکھر اقبال سے شاہ بجان نہیں عباس جگ منتظر مادی عمران عباس امی اور بھی بہت سارے پڑھنے والے اچھے اچھے پڑھنے والے تقریبا نیٹ تو وائرل ہوئے گئے نہ لینڈ کی ضرورت نہیں تمام مومنین اپیل ہے شرکت فرما کے ثواب ادا کرنا سوچا پہلی سفر 18 تاریخ اگست 18 تاریخ اے برائے مہربانی سارے تشریف لے ویسو اور مجلس کی زینت بن سو ثواب ادا کرنا سوچا اور جناب کے سامنے سید زادہ محمد عباس بخاری اپنی پرانی انداز نال فضائل و مسائل محمد والے محمد بیان کرنا سن اپنے اپنے مرحومان کے درجات بلندی واسطے بلند تر صلوات بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة بن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه بلدك توءا وتمتعه فيها قليلا يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم بسم الله الرحمن الرحيم يا صاحب الأسر والزمان ادركني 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 بسم الله الرحمن الرحيم يا مولاتي فاطمة وأبيسيني اللهم صل على محمد وعلى محمد يا كاشف الكرب يا مجل حسين عليه السلام اكشف كربي بحق اخيك الحسين عليه السلام يا بالفضل العباس بحق دم المظلوم ادركني في سبيل الله اللهم صل على محمد وآل محمد بواد قران صلوات پڑھو بیمار نشفا یا کی واسطے اونچی صلوات مومنات دی مغفرت اور بلندی درجات واسطے صلوات بارے کدی جلدی آمد و سلامتی تے صلوات پڑھو نعرہ تکبیر سارے شامل ہو وہ عام ہستی دا نانی چوٹا دے پاک مالک دا ناہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت يا رسول الله نعره ولاية علي الولي الله نعره يا حيدري يا علي عليه الصلاة والسلام حسينية زندہ باد یزیدية مردہ باد علمید دشمن تلانا بے شمار پاک سیدہ تیرا سیند دشمن تلانا بے شمار باجماعتوں کے بلند صلوات پڑھو Mm-hmm.
اكبر نہیں میں قتل کیتا ظالم دا دربار شروع ہو گیا نروار مقتول دی ماں بنا وے دی پیاں قاتل نام تو رستے پے چکرا لال سٹوڈ کے اللہ لے جڑا اکبر دا قاتل اکبر دی ماں دے سامنے رستے سيد ملازم حسین شاہ دی درجات بلند فرما میرا مالک انہاں دے بچن دے رزق کی اضافہ فرما میرے بھائی شکر عباس قادری صاحب نال خاندان نے آباد و شاد فرما ایک ماتمی سالار بیماری بیماری کربلا دا صدقہ مالک شفا عمل عطا کر بے اولادن اولادن نرینہ عطا کر بے رزقن وسیع رزق عطا کر ساڑے پردے والے وارث پیدا ہو فرما صلوات باوالے بلند پڑھ لو خاندان تطہیر تچی صلوات پڑھن نال گناہ معاف ہوندے بلند صلوات پڑھو بسم اللہ اے اجازت قصیدہ سناواں قصیدہ نہیں قصیدے تمہیں پتہ ہے قصیدے میں آپ لکھتا ہوں میں کدی کہندے پڑھو نہ پڑھ سکتا میں آپ نہیں لکھتا آپ ہی پڑھو چاہوں خمدہ میدان فرمایا رحمان نبی کیتا اعلان توجہ ہے یا کوئی نہیں ہن من تو سمجھ نہیں آتی بھاویں تو ساؤنڈ بھی پہ سمجھ دینا ساؤنڈ تو بڑا سونا پہ چلتا ہے پر ہی زمین مرنی مومن دا شان نہیں سردار حکم دیتا ہے ساری زندگی دا تے ساری انہاں دی زندگی تو چپ نال نہ منجا کچھ کوشش کرو جیدے رین پیجارو پیراڈو کیا ہوئے بھائی کیا تیاسی تا میں بولے سا کیا دینار وقت کیا آئی بندہ بانے میں دے جیندے رین اچھ ذکر حسین دا کوئی مقام ہے وہ تھوڑی تھوڑی کوئی حرکت ہی کرے آئے تو میرے نال بولن دی کوشش ہی کرے آئے ساری زندگی فقیرانہ گداگری کی تھی میری کافی زندگی گزر گئی ہے
زندگی چانا کیسے فقیرانہ انداز وچ گزر جا رہے چڑا تواڈی واہ واہ نہیں چاہیے کچھ اگے ہی چاہیے ਕੌੜੀਆਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਈਆਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਜੇ ਲੱਗੀਆਂ ਤਾਂ ਲੱਗੀਆਂ ਪਈਆਂ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਫਕੀਰੀ ਦਾ ਹੈ ਬਾਬਾ ਇੱਥੇ ਨਹੀਂ ਤਗਲਾ ਬੂਆ ਉੱਥੇ ਨਹੀਂ ਤਗਲਾ ਬੂਆ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਆਦਾ ਖੁੱਲੇ ਥੋੜਾ ਆਪਣਾ ਮੈਰਿਟ ਮਿਆਰ ਜ਼ਿਕਰ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਲਾਇਆ ਜ਼ਰੂਰੀ ਨਹੀਂ ਤੇਰੇ ਗੁੱਡੀ ਢਲਾ ਕਲਾਵੇ ਤਾਂ ਤੈਂ ਬੋਲਣਾ ਕਸੀਦਾ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਤੇ ਕਸੀਦਾ ਹੀ ਹੋਏ ਜਿਹੜਾ ਅੱਲਾ ਲਿਖ ਕੇ ਖੂਨ ਦੇ ਮੈਦਾਨ ਤੇ ਰਸੂਲ ਦੇ ਭੇਜੇ پریشان چہرے میں تھوڑا خوش کرنا چاہتی من کن تو وہ ایک بندہ اٹھے نام ہی چاہ ساری جرت ہی نہیں یہاں چاہو نہ بندے تھے اندر وہ پتہ نہیں کہ بس اے جلے تو یا جی آ جو نہ مس خدا گواہ ہے تو دکھ لگتا ہے بھئی یہ تو تمہیں پتہ ہے کتنے ہزار ختم قرآن دا ثواب ایک دفعہ یا علی آکھنا میرا اللہ تے سن تے لے آئے ایدے میں علی دے اعلان کیتا تے تینوں تو آیت بھیج دیتی علی اوما اک موت رکھوں اے پیا دے تو ساڈا چکر ہے اعلان کہیں ایک دا بابا جی ال غیبت کتاب ہے کتب عربہ 1200 سال پہلے لکھی ہوئی او دے وچ میں نے قصیدہ لتا ہے اللہ کہے اے قصیدہ جبرائیل لے کے آندا پے اے انہاں سنا دے ہن جڑا اللہ نے لکھیا قصیدہ تے نہ بولے خود علاج محمد عباس بخاری کول کوئی نہیں این قصیدہ آ گیا تے رسول فرمایا او صاحبیو جی سچ آ اے اللہ قصیدہ گلے تے میں پڑھدا پیا چاہنا ساکری نہیں منوائی ساکری سنائیے چاہنا یاد رکھا ہے میں بالکل راضی ہوں میرے کو بے شک کو بندہ نہ بولے
تجميل كوجي سهنن كيتا نا مانو دي اغاني پسند چاونا دیر سلاب نام علیدہ چاونا اللہ پیاد ہے بے شک اوے نام نجاوے جائیں ہوئے عمل بنامنا ہون جیلا شیر اگر اللہ لکھیا تپاک رسول سنایا ہے حکم نامہ ملے ہے وہ کسی کا سنائیں
سناما طيب قوام پیادہ ہے جو جو ہے جو ہے اے ابدی سا
بسم الله كان اين حتى نصلى سنیا دا امام پیاد علی نے قدرت نہ کرو چھوڑ دیتا ہے شیر کدی بھول کے انہاں ناپ دی ہنا آنکھیں اے او جرم جڑا اللہ معاف نہیں کرنا اے تیرے یار نہیں کیوں میں شیر ثابت پہ کرے نا چالی جا گئے
تجن لگینو مجلس تو بعد میرے نال رابطہ کرے پہنچ گیا رسول جب پردے دے نو آواز آئی بسم اللہ جی آیا یار بلیا واسطہ خدا دے نے پردے دے نو آواز آئی بسم اللہ جی آیا رسول مسکرا پئے اجے مسکران دے بیٹھے ہیں یا ہاتھ بہر آیا پھر رسول مسکرائے آواز خدا تے میرا حبیب اتنا جو سفر کر کے آئے ہیں میں تے سجے کوئی گلاں کریا مسکرائی جانا ہے اللہ دے رسولا دے مالک لے جا سنی بیٹھ ہاتھ سناتی بیٹھا نگ ڈٹھی بیٹھا میرا سڑ کے دھیان نہ لے گھر دیاں ڈٹھیاں چیزاں بھول دیاں نہیں پہ بیٹھے آواز خدا تے تو کے چانے ہن اللہ دے حبیب جڑی گل اللہ نال کیتی ہے مثل قائمی میرے مثل بے مثال میں ویکھن دی شے نا پر میری مثل ہے جڑا قران پڑھ رہے ہو تائید کرے مثل قائمی میری مثل ہے اس مثل دے ذریعے میں تینوں اپنا جلوہ وکھے دو ذات اور چیزے جڑا اللہ کے میں مثل دے ذریعے تینوں اپنا جلوہ وکھانا اگو رسول پوچھے کس روپ وچ روپ اور چیزے ذات اور چیزے میں ہن وی پیادا علی اللہ نہیں لیکن اللہ فرمایا آ میں تنسا کیڑے روپ وچ میں تینو اپنا جلوہ دکھاندا ہوں دس میرا مالک اللہ کے فرمایا ہے شام دے حالات نام ہے رت ود پئی آدھے میرے دادے دادا